ہندو پاک پر مزارات پر آنے والے زائرین نیاز و لنگر کا اہتمام کرتے ہیں. اب اس میں اکثر نان مسلم شیعہ اور دیگر مد مذہب بھی کھانے آ جاتے ہیں. ایسی صورت میں لنگر شریف کرنے والے زائر پر تو کچھ حکم نہیں؟ اس پر کیا الزام ہے جب مسلمیوں کے لیے کرتا ہے؟ اس میں اگر دوسرے لوگ آ جاتے ہیں اور بلاتا نہیں ہے تو اس پر کوئی الزام نہیں.